انجمن حیدری آبادی آر کو آپ حضرات کی روبرو ہے سماعت فرمائے امام حسین حضرات جناب ریاست کے حوالے سے تین چار شعر بیان کے بطور صدقہ پیش کرنے جا رہا ہوں سماعت کریں انشاءاللہ گریا کریں گے حق کے محترمتا ہوگا تمام مومنوں سے گزارش ہے امام کعبہ کے اندر تشریف لے اس لیے کہ امام حسین نے جلتی ریت پر اپنے لارا اصغر کو لٹا دیا تھا اور قسم خدا کی کربلا میں جتنی گرمی پڑی تھی نہ کربلا سے پہلے کبھی اتنی گرمی ہوئی ہے اور نہ کربلا کے بعد کبھی ہوگی آپ اتنی سی ٹھنڈک میں ادھر ادھر ٹہل رہے ہیں آپ کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں چند دن ایام اعظم کے اور ہمارے پاس ہیں دل کھول کر ماتم کر لیجیے اس لیے یہی وہ ہمارے عشق ہیں جو زخم امام حسین کا مرہم بنا کرتے ہیں لہذا تمام مومنین نے کرام کی خدمت میں گزارش ہے امام بارگاہ میں تشریف لے صدا سماعت فرمائے جناب علیہ السلام کے حوالے سے حیدر حسین چاند صحرا میں اب
اپنی شکل دکھلا دے خاص تجھے چاہوں گا انشاءاللہ ضرور دے میرے چاند سہرا میں اپنی شکل دکھلا دے Thank you.
نسیم اندھیرے جب رات کے اترتے ہیں ممتا ہاتھ رہ گئی
غلامیان کر گئے اصغر دیکھیں گے حضرات شعر بطور خاص سن کے بے ہوش ہو گئی بانو سن کے بے ہوش خاص تجھے چاہوں گا حضرات شیر پہ سن کے بے ہوش ہو گئی جب سنا رنگ میں مر گئے اصغر دیکھیں گے ذرا شعر بطور خاص چلا ضرور گریا کریں گے ذرا دیکھیں گے بطور خاص غازہ فرمایا حضرات کی نظریں تلاش کرتی ہے ماں کی نظریں تلاش کرتی ہے ماں کی نظریں تلاش کر سونا بن ہے کدھر گئے اصغر اب بھلا تیری ماں جیے کیسے اب بھلا تیری ماں جیے تیرے بابا بھی مر گئے اصغر دیکھیں گے حضرات بطور خاص شعر اب اندھیرا ہے میری دنیا میں اب اندھیرا ہے میری دنیا میں میری دنیا میں
गई शाम अब तो